السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، پچھلی جمعہ میں نے آپ کے سامنے ہمارے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفی محمد مشتبہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پر اسلام لانے کی وجہ سے، اسلام پر ثابت قدم رہنے کی وجہ سے مشرکین مکہ آپ پر ظلم و ستم ڈھایا، آپ کو تکالیف دیتے رہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راستے سے چلتے تو راستے میں کانٹے بچھائے جاتے، آپ پر اونٹ کی اوجھڑی رکھ دی جاتی، نماز پڑھنے نہیں دیتے تھے، ٹھٹا مذاق اڑایا کرتے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کعبۃ اللہ شریف میں نماز پڑھ رہے ہوں تو دوسری طرف کفار مکہ زور زور سے ہنس کر آپ کا مذاق اڑانا آپ کی عادت بنا لیا تھا. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو بوریوں کے اندر ڈال کر مرچ کا دھواں دینا اور انگاروں پر سلا کے انہیں تپانا، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو گلے میں رسی ڈال کے مکے کی بالو جو گرم ہوتی ہے، گرم ریت پر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو کھینچنا ان کا معمول بن گیا تھا. ان حالات کو میں نے آپ کے سامنے گزشتہ جمعہ عرض کیا تھا. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہوں گا، جب ظلم و ستم حد سے بڑھ گیا، اللہ کے رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا. اے میرے صحابہ، آپ حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ اور وہاں امن کے ساتھ، سکون کے ساتھ اسلام پر قائم رہنا. اس کا حکم دے کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو رخصت فرما دیا. حبشہ کا بادشاہ جس کا نام اصحیحہ لکھا گیا ہے، لیکن اس کا لقب نجاشی تھا، عیسائی دین کا پابند تھا، لیکن عدل و انصاف کا حامل تھا. اس کے اندر رحم دلی تھی، اپنی رعایا کے ساتھ دوسرے لوگوں کے ساتھ بڑی نرمی کے ساتھ پیش آتا تھا.
صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اس کی حکومت میں سکون کی سانس لینے لگے، اطمینان کی سانس لینے لگے، اور اسلام پر عمل کرتے رہے اور اسلامی احکامات پر چلتے رہے۔ مشرکین مکہ کو کیسے گوارا ہو سکتا تھا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین آرام کے ساتھ رہیں، سکون کے ساتھ رہیں۔ اس لیے انہوں نے مشورہ کیا اور دو لوگوں کو منتخب کیا، ایک عمر بن عاص کو اور دوسرے عمارہ بن ولیدہ کو مقرر کیا کہ جاؤ حبشہ اور حبشہ کے بادشاہ نجاشی سے بات کر کے سارے لوگوں کو پھر دوبارہ مکہ واپس لے کر آؤ۔ دونوں گئے بادشاہ کے دربار میں، بادشاہ کے دربار کے اصول کے مطابق ان کے سامنے سجدہ کیا، تحفے تحائف لے کر بادشاہ کی خدمت میں پہنچے، اور تحفے تحائف دینے کے بعد بادشاہ سے کہا، بادشاہ ہماری قوم کے کچھ لوگ بھاگ کر آپ کی سرپرستی میں، آپ کی بادشاہت میں، آپ کے ملک میں رہ رہے ہیں، جو ہمارے ملک سے بھاگ کر آ گئے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کو ہمارے حوالے کر دیجئے تاکہ ہم دوبارہ ان لوگوں کو مکہ واپس لے کر جائیں۔ بادشاہ نجاشی نے تمام لوگوں کو جو مسلمان تھے ان کو اپنے دربار میں طلب کیا، سب حاضر ہو گئے۔ اس میں سے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی جعفر بن ابی طالب کو نمائندہ مقرر کیا گیا کہ یہ بادشاہ سے گفتگو کریں گے۔ اب وہ سامنے آئے، دربار کے مطابق سجدہ نہیں کیا، سجدہ کیے بغیر سلام کرتے ہوئے بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ درباریوں نے کہا، ارے آپ کیوں ایسے ہی کھڑے ہو گئے، دربار کا آپ نے حق ادا نہیں کیا۔ تو حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف اس وحدہ لا شریک کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرنے کی ہم کو اجازت نہیں دی ہے، اس لیے میں سجدہ نہیں کر سکتا۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد بادشاہ سے کہا، اے بادشاہ جہاں پناہ، ہم ایک جاہل قوم تھے، ہم شرک میں مبتلا تھے، بت پرستی میں ہم مبتلا تھے، ہمارے اندر چوری ڈکیٹی ظلم و ستم کی عادت تھی، بدعمالیوں میں بدکاریوں میں ہم ملوث تھے، ہمارے اندر انسانیت نہیں تھی، ہم انسانیت سے بہت دور جا چکے تھے، ہم تو بھائی بھائی کے دشمن تھے، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، ایسے میں ہمارے ہی میں سے ایک شخص نے نبوت کا اعلان کیا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو نبوت کے عظیم مرتبے پر فائز فرمایا، اور ان کا حسب و نسب بہت ہی اونچا، انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ بد عہدی نہیں کی، کبھی کسی کو جھوٹ کہتے ہوئے ہم نے نہیں سنا، ہم نے ان کے پاس ہماری امانتوں کو رکھا، کبھی آپ نے امانتوں کے ساتھ خیانت نہیں کیا، جب ہم نے ان کو ایسے پایا تو ہم نے ان کی بات مانی، ہم نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ کر ہم اسلام میں داخل ہوئے، اور اس کے بعد ہمارے اندر انسانیت پیدا ہوئی، ہم دوسروں پر ظلم و ستم ڈھانا بند کر دیا، ہم نے چوری کے راستے کو بند کر دیا، ہم نے شراب پینا چھوڑ دیا، ہم بدعمالیوں میں بدکاریوں میں جو ملوث تھے ہم اس سے کوسوں دور ہو گئے۔ بادشاہ جہاں پناہ، یہ ساری چیزیں ہم سے دور ہو گئی، اور یہ ہمارے جو کفار و مشرکین ہیں جو آپ کے دربار میں حاضر ہوئے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ پھر دوبارہ ہم کو اسی دلدل میں ڈھکیل دیں، اسی دلدل میں ہم کو واپس بھیج دیں، اس طرح یہ چاہتے ہیں۔ بادشاہ حضرت جعفر بن ابی طالب کی تقریر سے بڑا متاثر ہوا، جب عمر بن عاص نے دیکھا
کہ بادشاہ متاثر ہو رہا ہے. تو اس لیے فوراً ایک اور بات بیچ میں کہنا شروع کر دیا، بادشاہ جہاں پنا آپ کو معلوم ہے کہ یہ لوگ آپ کے نبی عیسیٰ کے سلسلے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں، آپ کے عقیدے سے ان کا عقیدہ بالکل مختلف ہے، آپ خود ان سے پوچھ لیجئے. اس لیے اب پھر بادشاہ نے حضرت جعفر بن ابی طالب سے پوچھا کہ اے جعفر، آپ بتائیے کہ ہمارے نبی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں تمہارا کیا عقیدہ ہے؟ حضرت جعفر بن ابی طالب اس کے جواب میں سورہ مریم پڑھنا شروع کر دیا، فرمایا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا. حضرت جعفر بن ابی طالب نے قرآن مجید کی ان آیتوں کو پڑھا، انی عبداللہ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی کہا تھا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. قال انی عبداللہ آتانی الکتاب، مجھے کتاب دی گئی، وجعلنی مبارکاً، مجھے بابرکت بنایا گیا. تو ہم ان کے بارے میں یہی عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے انجیل کو نازل کیا، ہم ان کو بھی مانتے ہیں. لیکن انہوں نے بشارت دی تھی، وَيُبَشِّرْهُمْ بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ، کہ میرے بعد ایک رسول آئیں گے، ایک نبی آخر الزمان آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، تمہیں چاہیے کہ تم ان پر ایمان لانا ہوگا. ہم اسی پہ عمل کرتے ہوئے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لے آئے ہیں. جب انہوں نے یہ کہا تو بادشاہ نے کہا کہ آپ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں کہ ہمارے عیسیٰ نبی جو ہیں، جس بات کی انہوں نے بشارت دی تھی کہ نبی آخر الزمان آئیں گے، وہ نبی آخر الزمان آ چکے ہیں، میں ان پر ایمان لاتا ہوں. بادشاہ نے کہا کہ میں ان کی تصدیق کرتا ہوں. نجاشی بادشاہ نے جب ان کی تصدیق کر لیا، اب ان کی بات کو مان لیا اور مسلمانوں سے کہا آپ کو ہماری ملک میں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی آپ کو پریشان نہیں کرے گا، آپ یہاں سکون کے ساتھ رہ سکیں گے. اس کے بعد دونوں کو، عمر بن عاص کو بھی اور عمارہ بن ولید سے کہا کہ ان کے تحائف واپس کر دو اور انہیں واپس لوٹا دو. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سکون کی سانس لے کر حبشہ میں زندگی بسر کر رہے تھے. ادھر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبوت کے 10ویں سال میں پہنچ چکے تھے. 10واں سال کو تاریخ میں عام الحزن لکھا گیا ہے، تاریخ میں عام الحزن، اس لیے کہ یہ وہ سال ہے جس سال میں آپ کی زوجہ محترمہ حضرت امہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی وصال ہو گیا. اسی سال 10 سال، جبکہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نبوت مل کر 10 سال ہو گئے تھے، تو اسی سال آپ کے پیارے چچا حضرت ابو طالب کا بھی وصال ہونا تھا. تو اب آپ کا آخری وقت آ چکا تھا. آپ کے پاس حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے، تشریف لا کر عرض کرنے لگے اے میرے پیارے چچا، آپ نے میرا ساتھ دیا، ہر قدم پر آپ نے میرا ساتھ دیا، آپ ایک مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیجئے، تاکہ میں قیامت کے دن اللہ کے حضور آپ کے سلسلے میں گواہی دوں اور آپ کو جنت میں داخل کر سکوں. آپ ایک مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیجئے. وہیں ابو جہل بھی تھا اور دوسرے اس کے ساتھی بھی تھے. اس نے کہا اے ابو طالب، کیا تم اپنے باپ عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے، یا تم دین چھوڑنا چاہتے ہو؟ تو ابو طالب نے کہا کہ نہیں، میں اپنے دین پر، اپنے میرے باپ ابو عبد المطلب کے دین پر ہی ہوں. یہ کہہ کر ان کا انتقال ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے غمگین ہوئے اور انہوں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں میرے پیارے چچا کے لیے اس وقت تک استغفار کرتا رہوں گا
جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی میرے لیے کوئی سری حکم نافذ نہ فرما دے. اللہ تبارک و تعالی نے ایک طرف آیت یہ نازل فرما دی، انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدین. اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ جسے چاہتے ہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے، ہم جسے چاہتے ہیں اسے ہدایت دے سکتے ہیں. آپ کا کام ہمارے پیغام کو پہنچانا ہے، ہدایت دینا نہ دینا ہماری ذمہ داری ہے. آپ اپنے پیغام کو پہنچاتے رہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب یہ کہا کہ میں استغفار کرتا رہوں گا، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں آیت نازل فرما دیا، ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ما كان للنبي، نبی کو بھی اس بات کی اجازت نہیں ہے، والذین آمنوا اور ان لوگوں کو بھی اس بات کی اجازت نہیں ہے جو ایمان لے آئے، اَن يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ، کہ وہ مشرکین کی مغفرت کریں، ان کے لیے استغفار کرتے رہیں. اَن يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى، اگرچہ کہ وہ لوگ آپ کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، جبکہ تمہارے سامنے یہ بات واضح ہو چکی ہے. وہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ کر مسلمان نہیں ہوئے ہیں تو یہ معلوم ہو گیا ہے کہ یہ جہنمی ہیں. من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم، یہ جہنمی ہیں. تو اب آپ کے لیے اجازت نہیں ہے کہ آپ استغفار پڑھتے رہیں، آپ ان کے لیے استغفار کرتے رہیں. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس صریح حکم کے بعد استغفار پڑھنا بند کر دیا. اب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر مشرکین مکہ اور کسنا شروع کر دیا اور پریشان کرنا شروع کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکے والوں کے اس انات کی وجہ سے، اس دشمنی کی وجہ سے مایوس ہو کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام طائف کا سفر کیا کہ دیکھیں کہ ہم طائف کی طرف چلیں، وہاں کے لوگوں کو سمجھائیں، ہو سکتا ہے کہ وہاں کے لوگوں کو ہدایت مل جائے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم طائف کا سفر شروع کیا، آپ کے ساتھ آپ کے غلام اور آپ کا منہ بولا بیٹا حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ ساتھ تھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا چلا کہ طائف کے اندر عمیر نامی ایک بڑا قبیلہ ہے جو سارے طائف کے اوپر ان کا دبدبہ ہے، تو اس کے تین بیٹے ہیں اس قبیلے والوں کے، ایک عبد لیل ہے، ایک سو مسعود ہے اور ایک حبیب ہے. ان تینوں سرداروں کے پاس حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہنچے اور پہنچ کر ان کے سامنے توحید کی دعوت دی، ایک اللہ کی وحدانیت کی طرف انہیں بلایا اور اپنے نبی آخر الزباں ہونے کے بارے میں انہیں سمجھایا. تو انہوں نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات تو مانا نہیں، لیکن اوباش لڑکوں کو آپ کے پیچھے کر دیا کہ یہ تو مجنون ہیں، یہ الگ الگ باتیں کر رہے ہیں، ان پر پتھر برساؤ. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر طائف کے ان لڑکوں نے پتھر برسایا، اتنے پتھر برسایا کہ خون آپ کے جوتوں میں جمع ہو گیا، منجمد ہو گیا. حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بچانے کی خاطر آپ نے اپنے آپ کو پیش کر دیا، جتنے بھی پتھر آتے آپ اپنے اوپر لیتے رہے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حفاظت فرماتے رہے، یہاں تک کہ حضرت زید بن حارث بھی لہو لہان ہو گئے، آپ کے بدن سے بھی خون بہنے لگا. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہاں سے نکل کر، انگور کا ایک باغ تھا جو عتبہ بن ربیعہ اور شیبہ بن ربیعہ دو بھائیوں کا تھا، تو اس باغ میں داخل ہوئے، وہاں داخل ہو کر آپ بیٹھے، اور وہ بھی مکے والے تھے لیکن کافر تھے، لیکن آپ کو اتنا لہو لہان دیکھا
تو اس وقت انہوں نے اپنے خادم کو حکم دیا جو عداس تھا، تو اس کو حکم دیا کہ جاؤ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے انگور کا خوشہ پیش کرو۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، پہاڑوں کا فرشتہ آیا اور آ کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کرنے لگا، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ مجھے حکم دیجئے، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے بھیجا ہے، آپ مجھے حکم دیجئے، میں ان طائف والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان میں رون دوں گا اور انہیں ہلا کو برباد کر دوں گا۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جائیے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ ایسا نہ کرو، اگر یہ ایمان نہ لے آئے تو ان کی اولاد ضرور ایمان لے آئے گی۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب اداس انگور کا خوشہ لے کر حاضر ہوا، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا اور کھانا شروع کیا، تو اداس نے پوچھا، معلوم ہوتا ہے کہ آپ بہت بڑے ہو، آپ کہاں سے آئے ہو؟ تو پھر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ تم کہاں کے ہو؟ تو اس اداس نامی غلام نے کہا کہ میں نینوا کا رہنے والا ہوں، نینوا کا رہنے والا ہوں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نینوا وہی مقام ہے جہاں مجھ سے پہلے پیغمبر حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تھے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تو اس اداس نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہوا۔ ادھر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ المکرمہ کو واپس آ گئے، کہ اس لیے کہ یہ لوگ بھی ایمان نہیں لے آئے، لیکن اپنی دعوت کا کام کو برابر انجام دیتے رہے، لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہے، پتھر کھاتے رہے، لیکن کبھی بھی اپنی دعوت سے ہٹے نہیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہیں، اللہ کے بندوں کو حرام کاریوں سے روکنے کی کوشش کرتے رہیں، اللہ کے بندوں کو ظلم کرنے سے روکتے رہیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے اوپر پتھر کھایا، اپنے آپ کے اوپر پتھر برستے رہے، لہو لہان ہو گئے، لیکن توحید کی دعوت کو آپ نے کبھی چھوڑا نہیں، لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہے۔ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی اس ذمہ داری کو سمجھیں اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہیں، ہم خود بھی بچیں، ہم خود بھی دوسروں پر ظلم نہ کریں، دوسروں کے اوپر تہمت نہ باندھیں، جھوٹ نہ بولیں اور امانت داری میں خیانت نہ کریں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جن باتوں کی ہم کو تعلیم دی ہے ان باتوں پر ہم بھی عمل کرنے کی کوشش کریں اور دوسروں کو اس کی طرف راغب کرتے رہیں اور اس کی دعوت دیتے رہیں۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو حکم دیا کہ اب مجھے مدینے کی ہجرت کا شاید حکم ملنے والا ہے، اس لیے میں چاہوں گا کہ اب آپ مدینے کی طرف ہجرت کریں۔ جو قبیلے مدینۃ المنورہ سے حج کے لیے مکہ المکرمہ آیا کرتے تھے، ان قبیلے والوں کے پاس حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہنچتے۔ مدینۃ المنورہ میں دو مشہور قبیلے تھے، ایک قبیلہ اوس تھا اور دوسرا قبیلہ خزرج تھا۔ تو یہ اوس اور خزرج یہ دو مشہور قبیلے تھے، وہاں کے لوگ مکہ المکرمہ آتے تھے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ ان لوگوں سے ملتے اور ان لوگوں تک دین کو پہنچاتے، اللہ کی وحدانیت کو پہنچاتے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ مدینے میں یہود بسیرا کرتے تھے اور وہ لوگ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر جو تورات نازل ہوئی تھی تو اس تورات میں یہ ذکر کیا گیا تھا کہ میرے بعد حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی بن کر دنیا میں مبعوث ہوں گے۔ وہ ان اوس اور خزرج والوں سے بھی اس بات کا ذکر کرتے تھے، وہ بھی اس انتظار میں تھے
کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی آخر الزمان تشریف لانے والے ہیں، احمد جن کا نام ہوگا، کہ ہم ان پر ایمان لے آئیں گے۔ جب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مدینے والوں کے سامنے جب ایمان کی دعوت دی، حق کی دعوت دی، وحدانیت کی دعوت دی، تو انہوں نے قبول کر لیا، اور قبول کر کے پھر مدینہ المنورہ واپس لوٹ گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اجازت مانگی کہ کیا میں بھی مدینہ المنورہ کے لیے ہجرت کروں؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں خبردار کیا کہ آپ کے لیے ابھی آپ میرے ساتھ ہجرت کریں گے، یا جو بھی میرے لیے اللہ کا حکم ہوگا اس وقت ہم ہجرت کریں گے، آپ اس وقت ہجرت نہ فرمائیں۔ مدینۃ المنورہ کی طرف اصحاب میں سے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں سب سے پہلے ہجرت کرنے والے صحابی کا نام حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ حضرت ابو سلمہ وہی صحابی رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں جنہوں نے اس حدیث کو روایت کیا ہے جس حدیث میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو حکم دیا تھا کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے ابتدائی دور میں، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کسی بات پر قہقہ مار کر نماز میں ہنسنے لگے، قہقہ مار کر زور زور سے ہنسنے لگے، تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا کہ جاؤ پھر دوبارہ وضو کرو، وضو کر کے پھر دوبارہ اپنی نماز کو لوٹاؤ۔ اس حدیث کی روایت کرنے والے صحابی حضرت ابو سلمہ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے مدینہ المنورہ کی طرف ہجرت کرنے کا ارادہ فرمایا اور ہجرت کرنے لگے۔ کفار و مشرکین حضرت ابو سلمہ کے پاس آ گئے، جب ان کو پتا چلا کہ ابو سلمہ مدینے کو ہجرت کرنے والے ہیں، تو اب سارے کفار و مشرکین جمع ہو گئے، جمع ہو کر کہنے لگے آپ جا نہیں سکتے، آپ کو اگر جانا ہی ہے تو آپ اپنا سارا مال، آپ اپنے بیوی بچوں کو یہیں چھوڑ دیں، یہیں چھوڑ کر آپ جا سکتے ہیں۔ حضرت ابو سلمہ نے دین کی حفاظت کی خاطر، اللہ کی وحدانیت کی خاطر، اللہ کی وحدانیت کو دور دور تک پہنچانے کے لیے ہجرت کا ارادہ فرمایا اور ہجرت کرنے لگے، اور مدینۃ المنورہ کو آپ ہجرت کر گئے۔ ادھر کفار و مشرکین کے درمیان میں ہلچل مچ گئی کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مدینۃ المنورہ کو ہجرت کر رہے ہیں، اب وہاں ہجرت کر جائیں گے تو اب وہ ان کی بڑی فوج بن جائے گی، بہت سارے لوگ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات کو مان لیں گے، تو اس لیے اب ہم خاموش بیٹھنا نہیں ہے۔ تو سب کے سب دار الندوہ میں جمع ہو گئے کہ اب بیٹھ کر مشورہ کرنے لگے کہ کیا کیا جائے۔ تو اب ابھی بیٹھ رہے تھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بوڑھا شخص اس مجلس میں داخل ہو رہا تھا۔ سرداران قریش اس کا حسب و نصب پوچھا کہ تم کہاں کے ہو، تو وہ کہنے لگا کہ میں شیخ نجدی ہوں، نجد سے آیا ہوں۔ تو اب کفار مشرکین سے کہا کہ میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں تمہارے اس فیصلے میں، تمہارے اس مشورے میں، اگر مجھے بھی بیٹھنے کی اجازت دے دو تو میں تمہارے لیے تمہاری مدد کروں گا۔ تو کفار و مشرکین نے ان کو اس شیطان کو اجازت دے دیا جو شیخ نجدی کے شکل میں وہاں آ گیا تھا۔ اب آپس میں بات کرنے لگے کہ دیکھو اب حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ہم کسی اندھیری کوٹری میں بند کر دیں گے۔ یہ کہنے والا شخص ابو البختری تھا جو سردار تھا کفار و مشرکین کا، وہ کہنے لگا کہ ہم محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک اندھیری کوٹری میں بند کر دیں گے، اگر بند کر دیں گے تو وہ اندھیری رہ رہ کر وہیں کہیں ہلاک نہ ہو جائے نعوذ باللہ، تو اس لیے ہماری پریشانی ختم ہو جائے گی۔ شیطان جو شیخ نجدی تھا وہ کہنے لگا یہ رائے اچھی نہیں ہے، اس لیے کہ جیسے ہی تم محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کسی اندھیری کوٹری میں بند کرو گے، ان کے ساتھی تو جانثار صحابہ ہیں، اپنی جان پر کھیل کر ان کو واپس چھڑا کر لے کر جائیں گے، یہ تمہاری تدبیر، یہ تمہاری کوشش کوئی
کامیاب نہیں ہو سکتی، اس لیے اس کو رد کر دیا جائے۔ شیطان نے اس رائے کو رد کر دیا۔ اب دوسرا شخص ابو الاسود نے کہا کہ دیکھو، مناسب یہی معلوم ہوتا ہے کہ ہم محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو شہر بدر کر دیں، شہر سے نکال دیں۔ تو اب شیطان نے کہا یہ رائے بھی اچھی معلوم نہیں ہوتی، اس وجہ سے کہ اگر تم شہر سے بھگا دو گے، ان کی زبان بڑی ہی مٹھاس ہے، ان کی زبان سے جو کلمہ نکلتا ہے لوگ اس کی طرف ابل پڑتے ہیں، اس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، تو اگر تم ان کو چھوڑ دو گے تو یہ جائیں گے، بڑی آسانی سے اپنی بات لوگوں کو سمجھا دیں گے، اس لیے شہر بدر کرنے کی جو رائے ہے یہ بھی مناسب معلوم نہیں ہوتی۔ اب اسی مجلس میں ابو جہل بھی تھا۔ ابو جہل کہنے لگا کہ ہم میں سے جو ہر ایک قبیلے کا ایک ایک شخص جو بڑا بہادر ہے، وہ ہر ایک اپنے ہاتھ میں تلوار لے لے، اور تلوار لے کر رات میں محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گھر پر کھڑے ہو جائیں، جب رات کے وقت میں وہ اپنے گھر سے نکل کر کعبۃ اللہ کو آئیں گے، اس وقت ایک وقت سارے سردار، سارے بہادر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر حملہ کریں، نعوذ باللہ، ہم ان کا کام تمام کر دیں گے۔ اس طرح کا جب اس نے مشورہ دیا تو اب اس کا فائدہ یہ ہوگا، ابو جہل نے یہ کہا کہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اب جو بنو ہاشم ہیں، اب وہ کوئی قصاص یعنی دیت نہیں، قصاص نہیں مانیں گے، اب وہ ہمارے ساتھ تمام قبیلوں والوں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، جب وہ مال پوچھیں گے دیت کے بدلے میں تو ہم مال دے دیں گے اور چھٹکارا پالیں گے، اس سے یہ ہماری پریشانی ختم ہو جائے گی۔ شیطان نے کہا یہ رائے بہت اچھی ہے کہ سب لوگ مل کے اس طرح کا کام کریں گے تو بہت اچھا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حفاظت کرنے والا، وہ خالق و مالک، وہ پیدا کرنے والی ذات، ادھر یہاں ان کا مشورہ چل رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر وہی نازل فرما دیا، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا۔ یہ کفار کے سلسلے میں چالیں چل رہے ہیں، آپ کے سلسلے میں مشورے کر رہے ہیں، آپ کے سلسلے میں مکر کر رہے ہیں، آپ کے سلسلے میں تدابیر اختیار کر رہے ہیں۔ وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، کیا مکر چل رہے ہیں، کیا تدابیر کر رہے ہیں، کیا چال چل رہے ہیں، لِيُثْبِتُوا، کہ آپ کو کسی کمرے میں بند کر دیں، او یقتلوک، یہ ہے کہ آپ کو قتل کر دیں، او یخرجوک، یہ ہے کہ آپ کو شہر سے نکال کر پھینک باہر نکال دیں اور شہر بدر کر دیں۔ ان ساری چیزوں کی پول اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں کھول دیا۔ ویمکرون، یہ مکر کر رہے ہیں تمہارے ساتھ، ویمکر اللہ، اور اللہ تو بہترین چال چلنے والا ہے، واللہ خیر الماکرین، اللہ بہترین تدبیر اختیار کرنے والا ہے۔ اللہ اگر چال چلتا ہے، اللہ اگر تدبیر اختیار کرتا ہے تو اس کے سامنے کس کی چال چل سکتی ہے؟ کسی کی چال نہیں چل سکتی۔ او یخرجو، واللہ خیر الماکرین۔ اب اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ہجرت کرنے کا حکم دیا، اور آپ کے سامنے ہجرت کے لیے تین شہر پیش کیے گئے، ایک شہر بحرین، اور دوسرا شہر خنسری، اور تیسرا شہر مدینۃ المنورہ، جس کا پہلا نام یثرب تھا۔ اب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینۃ المنورہ کو منتخب کیا، اور مدینۃ المنورہ کو ہجرت کرنے کا آپ نے ارادہ فرمایا۔ دھوپ کا وقت تھا، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے چہیتے صحابی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پر پہنچے۔ گھر پر پہنچ کر دستک دی، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا
اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر پریشان ہو گئے، اس کھڑی دھوپ میں میرے پیارے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں، تشریف لائے ہیں، ہو سکتا ہے کہ کوئی خاص بات ہوگی، اس لیے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ عصر کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچتے تھے، وہاں تھوڑی دیر بیٹھ کر پھر واپس تشریف لاتے تھے، لیکن معمول کے خلاف آپ یہاں کھڑی دھوپ میں تشریف لائے ہیں، تو اندر بلائے حضرت ابو بکر صدیق سے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی لوگ ہوں تو انہیں باہر بھیج دیجیے. حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہمارے گھر میں آپ کے گھر والوں کے علاوہ کوئی اور نہیں، یعنی اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، ان کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے، آپ جو بھی ارشاد فرمانا چاہتی ہیں آپ ارشاد فرمائیے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب مجھے حکم دے دیا ہے کہ اب میں مدینہ المنورہ کو ہجرت کروں، میں مدینہ المنورہ کو ہجرت کروں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا میں آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں؟ کیا آپ کی میت میرے لیے نصیب ہوگی؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے اس بات کی بھی اجازت دے دی ہے کہ آپ میرے ساتھ میرے رفیق سفر بن کر میرے ساتھ چلیں گے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خوشی کے آنسوں ان کے آنکھوں سے رواں ہو گئے. حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میرے باپ کو میں روتے ہوئے دیکھا، اب تک مجھے معلوم نہیں تھا کہ خوشی کے وقت بھی روتے ہیں، خوشی کے بھی آنسوں نکلتے ہیں. جب میرے باپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوشی کی وجہ سے روتے ہوئے دیکھا کہ ان کو میرے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی میت حاصل ہو گئی اور آپ کے ساتھ سفر میں چلنا نصیب ہو گیا، تو خوشی کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. اب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق سے فرمایا کہ اب ہم رات میں یہاں سے ہمارے نکلنے کا وقت متعین کیا گیا ہے، اب ہمارے گھر سے یہاں نکلنا ہے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور بلا کر حکم دیا کہ اے علی جو آپ کی پرورش میں تھے، اے علی سب چادر اوڑھ کر میرے بستر پر سو جانا. سب چادر اوڑھ کر، ہری رنگ کی جو چادر ہوتی ہے وہ اوڑھ کر میرے بستر پر سو جانا، اور جب صبح ہوگی جو بھی امانتیں میرے پاس رکھی گئی ہیں، یہود ہوں مشرکین ہوں، باوجود اس کے کہ آپ کو عداوت تھی، دشمنی تھی، آپ پر پتھر برساتے تھے، لیکن آپ امانت دار تھے، آپ صادق تھے، آپ یعنی مشرکین مکہ کو اتنا یقین تھا کہ اگر ہماری امانتوں کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس رکھیں گے تو کبھی خیانت نہیں ہوگی، تو اس لیے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس امانتیں رکھا کرتے تھے. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ جب صبح ہوگی جن کی بھی امانتیں میں نے میرے پاس رکھی گئی ہیں ان کی امانتوں کو آپ واپس لوٹا دیں، واپس لوٹا کر آپ پھر مدینہ المنورہ کو میرے پاس ہجرت کر کے آنا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پہلے میرے اندر خوف تھا کہ اس لیے کہ کفار و مشرکین قتل کرنے کا ارادہ کر لیا تھا، اب کہیں یہ نہ سمجھیں کہ وہ مجھے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سمجھ کر مجھے ختم نہ کر دیں. جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے یہ فرمایا کہ ان امانتوں کو واپس لوٹ کر تم بھی میرے پاس آنا، تو میرے اندر ایک ایسا سکون آ گیا کہ میں سکون کی نیند حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بسترے پر میں نے سویا اور مجھے کوئی دہشت نہیں، کوئی پریشانی نہیں، میں سکون کے ساتھ سوتا رہا اور صبح اٹھا.
حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تہجد کا وقت تھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو تو پہلے سے ہی معلوم ہو چکا تھا ہجرت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کرنا ہے، تو انہوں نے دو اونٹنیاں خرید لیا تھا، تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، دو اونٹیاں میں نے خرید کر رکھ لیا ہے، ایک آپ کے لیے ہوگی ایک میرے لیے ہوگی۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہجرت ایک بہت بڑی عبادت ہے، اس لیے میں چاہوں گا کہ ہجرت کے لیے میں خود اپنے پیسوں سے اونٹنی خریدوں اور اونٹنی خرید کر میں ہجرت کروں، یہ میں چاہتا ہوں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجبوری سے پیسے لے لیے، اور پیسے لینے کے بعد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اونٹنی کو آپ کے حوالے کیا، آپ کی اونٹنی کا نام خسوہ لکھا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہجرت کے لیے جو اونٹنی خریدا تھا اس اونٹنی کا نام خسوہ تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اب اپنے گھر تشریف لائے، اب جانے کا وقت تھا، اب اس کے بعد کیا واقعہ پیش آیا انشاءاللہ میں آئندہ جمعہ آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسلام کے لیے، دین کے لیے جیسے آپ نے قربانی دی ہے، اور توحید کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے جیسے آپ نے تکالیف برداشت کی ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اندر بھی ہمت طاقت پیدا فرمائے کہ ہم تمام اسلام کے احکام پر مرتے دم تک ثابت قدم رہے، اور کلمہ طیبہ والی موت ہم تمام کو نصیب فرمائے، آمین۔ محترم حاضرین، آپ سب کے علم میں ہے کہ یہ جو وقت چل رہا ہے طلبہ کے امتحانات کا وقت چل رہا ہے، سب کے سب طلبہ امتحان کی فکر میں لگے ہوئے ہیں۔ ابھی چند دن پہلے ہمارے یہاں جو کوچنگ سینٹر چل رہا ہے میں وہاں پہنچا، اور وہاں پہنچ کر وہاں کے اساتذہ اکرام سے ہمارے بچوں کے سلسلے میں بات کیا، تو اساتذہ نے کہا کہ ہمارے مسلمان والدین ابھی قریب میں یہ 10ویں جماعت کا امتحان 2 اپریل سے شروع ہونے والا ہے، سیکنڈ پی یو سی کا امتحان چل رہا ہے، ڈگری کالج کا امتحان شروع ہونے والا ہے، تو انہوں نے کہا کہ دوسری قوم کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے ماں باپ امتحان کے وقت اپنے بچوں کا بڑا ساتھ دیتے ہیں، لیکن میں یہاں ہمارے ان بچوں کو دیکھ رہے ہیں، ہم لوگ پورے اساتذہ مل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ان بچوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ماں باپ ان کا ساتھ نہیں دیتے، ان کی تعلیم میں ان کے ہاتھ نہیں بٹاتے، بس وہ اپنی مگن میں ہیں، اپنی فکر میں ہیں، بچے بس اپنی فکر میں ہیں۔ اب اگر ان کے ماں باپ کا ان کے لیے ساتھ نہ ہوگا تو یہ کیسے پڑھ سکیں گے، ان کے اندر اتنی فکر نہیں ہے جتنی دوسری قوموں کے بچوں کے اندر تعلیم کی فکر ہے۔ تو میں چاہوں گا اس موقع پر جن جن کے بچے امتحان دینے جا رہے ہیں ان تمام والدین سے میری گزارش ہے اور میری درخواست ہے کہ آپ اپنے بچوں کا ساتھ دیں۔ اب وہ امتحان کو لکھنے کے لیے جا رہے ہیں یہ مت سمجھیے کہ وہ اس کا امتحان ہوگا، وہ امتحان دے لے گا تو کامیاب ہوگا تو ٹھیک ہے، کامیاب نہیں ہوگا تو ہم کام پر لگا دیں گے۔ اللہ کے لیے یہ تصور آپ اپنے ذہن میں بٹھائے ہوں تو آپ اس تصور کو نکال دیجئے، آپ اپنے بچوں کا ساتھ دیجئے۔ اگر وہ پڑھ رہے ہوں تو دیکھیں کہ وہ پڑھ رہے ہیں یا سو رہے ہیں، آپ بھی کوئی دعا کرتے رہیں اور ذکر کرتے رہیں، نماز پڑھتے رہیں، اپنے بچوں کے ساتھ برابر جاگتے رہیں تاکہ آپ کے بچے منہمک ہو کر اپنی تعلیم کو جاری و ساری رکھیں، پڑھیں، اور وہ اطمینان کے ساتھ سکون کے ساتھ سارے سوالات و جوابات کو یاد کر سکیں۔ آپ کا اگر تعاون نہ ہو، آپ کا اگر ساتھ نہ ہو والدین کا، بیوی کا بھی حق بنتا ہے، ماں کا بھی حق بنتا ہے، باپ کا بھی حق بنتا ہے۔ باپ یہ نہ سمجھے کہ میں پورا دن بھر کمائی کرتا ہوں اب کہاں میں اپنے بچے کے ساتھ بیٹھوں، ہرگز۔ اس تصور کو آپ اپنے دل و دماغ سے نکال کر آپ اپنے بچوں کا ساتھ دیجئے تاکہ ہمارے بچے تعلیم کے میدان میں آگے آئیں اور پڑھ لکھ کر ایک قابل مسلمان، ایک قابل نوجوان بنے۔ تو اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کی طرف خصوصی توجہ دیں اور اپنے بچوں کا ساتھ دیں اور ان کو تعلیم میں آگے بڑھانے میں مکمل ان کا تعاون کرتے آئیں۔
تو میری دوسری آپ سے گزارش یہ ہے کہ اب جب امتحانات ختم ہو جائیں گے تو ہمارے یہاں کمپیوٹر کا سمر کلاس شروع ہونے جا رہا ہے اور عربی کلاسز کا سمر کیمپ شروع ہونے جا رہا ہے. جو والدین اپنے بچوں کو کمپیوٹر کے سمر کلاسز میں داخل کرانا چاہتے ہیں یا عربی کلاسز میں داخل کرانا چاہتے ہیں تو میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کا نام یہاں پر داخل کر دیں اور پوری تفصیلات آفس سے آپ حاصل کر لیں تو تاکہ آپ کے بچے جب امتحانات ختم ہو جائیں کھیل کود میں نہ ہو بلکہ تعلیم میں بھی ان کا دل لگے اور اس وقت بھی وہ تعلیم میں اپنا وقت تصرف کر سکیں. تو اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ اس